بریدہ ابن الحصیب الاسلمی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تعلیم دیتے کہ جب وہ قبرستان جائیں تو یوں کہیں، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، اہل قبرستان میں سے مؤمنوں اور مسلمانوں پر سلام ہو، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ، اور اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم تم سے ضرور آ ملنے والے ہیں، نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، ہم اللہ سے اپنے لیے اور تمہارے لیے عافیت کا سوال کرتے ہیں۔ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔